أعوذ بالله السميع العلي العظيم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يضره المرعى والجمود ولا يبديه إعطاء والجود إذ كل وقت منطقة سوى وكل ما نعم مذموم ما خلا الضعف عجيشات الأباطيل والضعف بسولات الغاليل بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتقبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الدعاء صلاح المؤمن صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد حضرات مقام حق سے یہاں قافلہ ٹھہرایا جانا ہے دو روز قبل قاصد آ گیا یہاں اور فوج یوٹی کے لیے باقاعدہ شامیانوں کا اہتمام ہوا اور ٹھنڈے پانی کے بڑے بڑے سراہے مقیم کیے گئے اور سواری کے جانور کو بھی ٹھہرانے کے لیے وہاں قاعدہ انتظام کیا گیا فوج عزیز سارے اپنے بتائے ہوئے طریقوں پر جا بیٹھی کرسیاں لگی ہیں سارے فوجی میں اور آل محمد کو یوں ہی شدت کی دھوپ میں زیر آسمان کھڑا کر دیا گیا دو منٹ پڑھوں گا جانا دو منٹ اتنے آدمی زیر شالیاں نہ بیٹھے ہوں اور چند نفر کو دور ہٹ کے کہ سائے میں بیٹھنے کی اجازت ہو اور تاریخ سے یہ کلمات ہے اتنی شدید گرمی تھی کہ گھوڑوں تک کی زبانیں ان سے باہر آ گئی اور فوج یزید وہ ٹھنڈے پانی کا جو ذخیرہ تھا اپنے فوجیوں کو سیراب کیا جا رہا ہے لشکریوں کو سیراب کیا جا رہا ہے اس مقام کو دیکھ کر ایک غمدیدہ ستم رسیدہ بہن اپنے ہر قریب والے بھائی کے سامنے کھڑی ہو کے کہتی ہے بھیا سجاد شمر پانی پلا رہا ہے اگر آپ اجازت دیں تو میں تھوڑا سا پانی جا چکا ہوں حالانکہ آپ کو ضرورت نہیں ہے مگر اپنے بھائی سے سکینہ اجازت مانگ رہی بھائی دیکھ رہی ہوں شکر پانی پلا رہا ہے اجازت ہے کہ تھوڑا پانی میں بھی مانگ لوں غیور بھائی حسین کا لبو ٹھرانے لگا کہتا ہے بہن اس طرح کا مطالبہ ہم آل محمد کے لیے ذمہ نہیں ہے سر جھکائے بیٹھے پھر بچی ہے نا پھر پانی کی وہ کرن جو دکھائی دی نا تو پھر سوال ہے اب سید سجاد اپنے کو اس لائق بھی نہیں پاتے کہ بہن سے کچھ کہتے ہیں سر جھکا کے رونے لگے اپنے بخت سجاد رونے لگے ارباب مقاضی نے کہ سکینہ نے ایک چھوٹا سا بوندا لیا اور لے کے بڑی ہمت
پر چلتے سے مجھے نہیں پہنچی. شروع نے دیکھا سکینہ تم یہاں تو آئی ہو, سکینہ یہاں تو آئی ہو, تو کرشم میں بہت پیاسی ہوں, میرا کلیجہ بڑا جا رہا ہے شروع, میں دیکھ رہا تو فوجیوں کو پانی پلا رہا ہے, تھوڑا سا پانی مجھے لے تاکہ میری پیار ہو جائے. جملہ سنیے بس ایک منٹ کا مسافہ ہو گیا. پانی پلانے کے بعد تیرے بھجے میں پانی لے پاؤ. سنتا دلدا غم رسیدہ یتیما مظلوما شمر کے پیچھے پیچھے اس امید میں اس کے بعد پانی لے گا, اس کے بعد پانی لے گا, اس کے بعد پانی لے گا. پیچھے پیچھے شمر کے سے دنیا کرتی گئی. اتنی دیر تک شمر نے پانی پلایا